سید شاشا ولی شاشا حسینی رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ الہی میں میری پہلی حاضری ہے کہ میں اپنے آپ کو بہت خوش نصیب سمجھوں گا اور آپ لوگوں کی بڑی محبت ہے بڑی تمنا ہے ہمارے محمد حاجی صاحب سبحان اللہ مجھے بڑی محبت ہے بڑی تمنا ہے اور منا شاہ سبحان اللہ ہمارے سید پرویز بھائی کا بھی شکرگزار ہوں اور ہمارے معین بھائی جو تشریف لائے اس ناچیز کا کلام سننے کے لیے بیٹھے ہیں یہ میں اپنے آپ کو بہت خوش نصیب سمجھوں گا اہل محفل سے بھی اور ہمارے بازو بھائی سبحان اللہ ہمارے جنید بھائی بڑی محنت ہے بڑی محبت ہے اور ہمارے سیکریٹری صاحب بڑی تمنا ہے اور اہل محفل کی محبت ہے ہندوستان کے مائنات فنکار علی جناب صادق بھائی چاہو بھی چاہوں گا وعدہ کر لے حاجی صاحب ملازم فرما لیے دو شیر دے رہا ہوں ابھی ہمارے بچے نے چھوٹے بھائی میں ناتے رسول میرے بڑے بھائی مراد آتیش میرے استاد کی پڑھی سبحان اللہ تو جو چاہوں گا لگاتار کنٹینو لاتے آ رہا ہوں میں پھر بھی سرکار کی بہت بڑی نظریں نہ آئے تھے تو جو چاہوں گا اے کونا کر اے کونا کر اب آتے اے کونا کر گیا ہے آج یہ سارا گھر مہکتا ہے चादर महकती है कहीं बिस्तर महकता है इस बात के सुनने वालों से ये कौन आकर गया है आज ये सारा घर महकता है कहीं चादर महकती है तो कहीं बिस्तर महकता है महकता है हमारे हाथ में फूल की खुशबू नहीं आती और तुम्हारे हाथ में आ जाए तो पत्थर महकता है وقت بہت ہو چکا ہے سرکار مہینوں دن چشتی رحمت اللہ علیہ کی ایک چھوٹی سی منقبت ملاحظہ فرمائیے گا کیونکہ آج ہر جگہ ہر گلی میں دھوپ مچی ہے میرے خواجہ مہین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کی میں جتنے بھی پروگرام کرتے آ رہا ہوں سب وقت غریب نواز کے صدقے میں چھٹی مبارک کے پروگرام کرتے آ رہا ہوں آج میرے شاشا ولی شاشا حسینی سرکار بھی دولہا بنے ہیں میرے خواجہ پیا بھی دولہا بنے ہیں اور ان کی شادی میں میرے خواجہ مہین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کی شادی میں میرے شاشا حسینی سرکار گئے ہیں آج ان کی شادی مبارک میں میرے خواجہ سبحان اللہ سبحان اللہ تو جو چاہوں گا یا غریب نواز یا
غريب میرے خواجہ مجھے اجمیر بلانا ہوگا کیا بات ہے بہت اچھا میرے خواجہ مجھے بیٹا سلمان تو ہی چاہوں گا میرے خواجہ مجھے اجمیر بلانا ہوگا اور میری سوئی ہوئی تقدیر جگانا ہوگا کہتے ہیں منظر اچھا لگتا ہے
मुझे यहां पर पहुंचा मैं पहली मर्तबा तो खाना खाने के लिए वहां पर इंतजाम था तो जाने के बाद हमारे चाचा ने कहा चेहरे पर मुस्कुराहट चाहिए बेशक यह हकीकत है जो इंसान मुस्कुराता नहीं हो दुनिया में कभी कामयाब नहीं होता मुस्कुराना बहुत सेहत के लिए अच्छा है और मुस्कुराना रहना और मुस्कुराते रहना क्योंकि ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना है क्योंकि चेहरा मुस्कुराता हुआ बहुत अच्छा लगता है तो जी चाहूंगा सरकार मेरा ना करे رزب کا مہینہ چل رہا ہے ہر جگہ میرے خواجہ پیا چھائے ہوئے ہیں مہین بھائی چاند رجب کا ہم کو نظر آ
مريدوں نے ہمیشہ یہ عبادت کی ہے موين بھائی ان کی دل پوشی کی جاتی ہے سبحان اللہ اور شالوں سے بھی نازا گیا ہے سبحان اللہ یہی محبت رہے قائم دائم رہے اور وہ شعر میں ان کے نظر کر رہا ہوں پہنچاؤں گا ایسا کی تو پیناتا ہے ہاتھوں سے شاشا حسین پیناتا ہے بہت سارا نظر نے مجھے نوازا ہے بھائی نے بہت شکر گزار ہوں تو چاند بھائی شیر پر
يا غريب.